प्रोग्राम में भली कार। नाज़रीन, मुल्क जी जेका मुआशी सूरत हाल है उहा इंतहाई गंभीरता वारी है, वॾी परेशानी वारी है। ऐं हिन हुकूमत के लगभग महीनो मुकम्मल थी वियो है, पर अञा ताईं हू पंहिंजी मईशत के संभालण जे लाइ के वॾा फ़ैसिला करण में कामयाब कोन थिया आहिनि। ऐं हिननि जो चवणु इहो आहे मौजूदा हुकूमत जो त इमरान ख़ान जंहिं तरह सां हिन मुल्क खे हलायो आहे उहे ख़ुदि इमरान ख़ान जे पार्टी जा बि कुझु माण्हू ऐं अॻूणो जेको उनजो नाणे वारो वज़ीर शौकत तरीन आहे उहो बि इहो एतिराफ़ु करे चुको आहे त इमरान ख़ान IMF सां जेको मुआहिदो कयो वरी उनखे टोड़ियो, उहो इंतिहाई हिकिड़ो वॾो ग़लति फ़ैसिलो कयो आहे, जंहिंजे नतीजे में मुल्क खे ॾेवालपणे जे वेझो आणे छॾियो आहे। असां हिन सॼी सूरत हाल जे हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं। असां सां टेलीफोन लाइन ते आहिनि मुल्क जा मुआशी माहिर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जनाब वालेकुम। शाहिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। हमें ये बताइएगा कि अब जो ये पॉलिटिकल क्राइसिस एक चल रहा है मुल्क के अंदर और हुकूमत तब्दील हो गई है, अब दूसरी हुकूमत आ गई, तकरीबन 1 माह मुकम्मल हो चुका नई हुकूमत को भी, जो कोalition गवर्नमेंट है, लेकिन अभी तक जो मसाइल हैं और बिलखुसूस जो मुआशी मसला है वो लगभग तमाम जो इकनॉमिस्ट हैं उनका कहना ये है कि भाई मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट होने के खुदा न खास्ता दर पे है। तो आप ये बताइएगा कि क्या सूरत हाल वैसे है, क्या इस वक्त क्या पोजीशन है, फॉरेन रिज़र्व्स की क्या सूरत हाल है और मईशत की क्या सूरत हाल है, हम कहाँ जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया आपका। पहले मैं आपको ये पूरी जिम्मेदारी से बता दूं कि अगरचे मईशत जो है उसकी सूरत हाल बहुत ख़राब है, मईशत बहरान का शिकार है, लेकिन हमारा मुल्क इतना गया गुजरा नहीं है कि वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जा सके। तो जो लोग ये बातें कर रहे हैं, मैं उनको कहता हूँ ये वो गैर जिम्मेदारी की बातें कर रहे हैं। आप हुकूमत को बुरा भला कहें, गालियाँ दें, कुछ भी करें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक जौहरी ताकत है, दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हमारी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। बहुत से मुल्कों के इंटरेस्ट हैं कि पाकिस्तान जो है वो ठीक ठाक रहे, अगर तरक्की ना भी करे तो डिफ़ॉल्ट ना करे। उसमें अमेरिका भी शामिल है, चीन भी शामिल है। वो नहीं, कभी भी नहीं चाहेंगे, यूरोपियन यूनियन भी शामिल है कि हमारे उनके ऐसे ताल्लुकात हैं। और चीन के लिए अमेरिका की ज़रूरत है कि पाकिस्तान रहे, भारत को कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत है। उधर चीन को CPEC को कामयाब बनाना है, वो नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट करे। तो ये बातें डिफ़ॉल्ट करनी की बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मईशत में खराबियां हैं उनकी बातें हम ना करें। देखिए, हुआ ये था कि इमरान खान के दौर में पाकिस्तान की मईशत को तबाही के किनारे तक पहुंचा दिया गया, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है। आदाद शुमार ये बिल्कुल साबित करते हैं। लेकिन ये भी मैं बता दूं कि अगर आप आदाद शुमार से हट के बात करें तो खुद शौकत तरीन जो इनका वजीर खजाना बना था, उसने हल्फ उठाने से चंद हफ्ते पहले ये कहा था, रिकॉर्ड पर है, कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है, उसकी कोई सिमत नहीं है और उसको ठीक करने में 4-5 साल लगेंगे। ये अल्फाज हैं शौकत तरीन के, जिसको इन्होंने बाद में वजीर खजाना बनाया चंद हफ्तों के बाद। ये चीजें तो रिकॉर्ड पे है सर, बिल्कुल रिकॉर्ड पे है। तो इसलिए अगर रिकॉर्ड पर है तो फिर ये बातें करना तो लेकिन उसकी जब शौकत तरीन के आने के बाद से अब तक जो है वो पाकिस्तान की कारकर्दगी मईशत की बिल्कुल पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन कारकर्दगी रही है। मतलब ये था कि आप अगर देखें कि जुलाई से मार्च तक देखें तो इंपोर्ट्स पाकिस्तान की जो है ना $59 बिलियन थी, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा। तिजारती खसारा $26 अरब था, जो इस मुद्दत में पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा। रुपए की कदर में बहुत तेजी से कमी हुई, मुल्की और बैरूनी कर्जे बेतहाशा बढ़े, सरमायाकारी आई नहीं। तो जब उन्होंने ये कहा था कि जो आपने फरमाया बिल्कुल के रिकॉर्ड पर है, लेकिन ये भी रिकॉर्ड पर है कि उसके दौर में पाकिस्तान की कारकर्दगी बदतरीन रही है पाकिस्तान की तारीख में। तो ये दोनों हक़ाइक़ इस बात की गम्माज़ी करते हैं कि इमरान खान के दौर में तब मईशत तबाह थी और उन्होंने इस हुकूमत को, PMLN को और कोalition को जो मईशत दी थी वो तबाहाल दी थी। लेकिन असल बात जो थी जिसको बिल्कुल समझना चाहिए हमें कि 28 फरवरी 2022 को, यानी इक़्तिदार जाने से चंद हफ्ते पहले, इमरान खान ने अपोजिशन के जो तहरीक चल रही थी उसको कमजोर करने के लिए IMF के साथ चंद हफ्ते पहले तहरीरी मुआहदा हुआ था, मुज़ाकरात के बाद हुआ था। और उस तहरीरी मुआहदे में हुकूमत पाकिस्तान ने यह कहा था
عمران خان اس وقت وزیر اعظم تھے کہ ہم جو ہے پیٹرول کے نرخ بڑھائیں گے، 4 روپے پیٹرولیم لیوی لیں گے، بجلی کے نرخ بڑھائیں گے. لیکن 28 فروری 2022 کو میں تاریخ بتا رہا ہوں، انہوں نے اس معاہدے کو توڑ دیا اور اس کے نرخ کم کیے بجلی کے اور پیٹرول کے، اور یہ کہا کہ جون تک ہم اس میں اب اضافہ نہیں کریں گے. IMF ناراض ہو گیا اور اس نے $1 ارب کی قسط روک لی. اس $1 ارب کی قسط روکنے سے پاکستان کی معیشت بحران کا شکار ہو گئی اور روپے میں 11 روپے کا فی ڈالر میں جو ہے وہ کمی ہو گئی، جس سے معیشت تباہ ہوئی. اب یہ اگر نہیں کرتے وہ اور تو IMF $1 ارب کی ہمیں قسط دے دیتا اگر عمران خان یہ معاہدہ نہیں توڑتا. جب $1 ارب کی وہ قسط دے دیتا پاکستان کو اگلے چند دنوں میں، کیونکہ مذاکرات ہو چکے تھے، تو سعودی عرب نے اور UAE نے کہا ہوا ہے ہم سے کہ جب آپ کے معاملات IMF سے طے ہو جائیں گے تو ہم آپ کو پیسہ دے دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ یہ حرکت نہیں کرتے عمران خان صاحب سیاسی مفادات کے لیے، تو $1 ارب مل جاتا. اس کے بعد سعودی عرب پیسے دیتا آپ کو، UAE پیسے دیتا، اس کے بعد آپ عالمی مارکیٹ میں جا کے پیسے لاتے، تو عارضی طور پر روپے کی قدر میں استحکام آ جاتا، پاکستان کی معیشت بحران سے نکل جاتی. سیاسی مفادات کے لیے انہوں نے بحران. شاہ صاحب، عمران خان کو کیا یہ یقین ہو چلا تھا کہ میں جا رہا ہوں تو میں ایسا کچھ کر جاؤں تاکہ وہ سنبھل ہی نہیں پائے ملک، دوسرا کوئی آئے تو اس کو سنبھال نہیں پائے؟ یہی تھا. دیکھیے یہ تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ تھا کہ انہوں نے یہ تو کہنا شروع کر دیا تھا کہ جی 7 مارچ کو سازش ہو گئی تھی. ایک تو بات ہے، لیکن یقین حالات اس طرف جا رہے تھے، لیکن نیت کا حال اللہ تعالیٰ کو پتا ہے. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ انہوں نے یہ غلط فیصلہ کیا. شاید ان کے ذہن میں یہ ہو کہ بعد میں IMF سے معافی مانگ لیں گے، بعد میں ہم اپنے اس وعدے سے بھی جو پیچھے ہٹ جائیں گے. تو یہ تو لیکن جو نقصان انہوں نے پہنچانا تھا وہ تو پہنچا دیا. اس کا نتیجہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جس وقت گئے سعودی عرب تو انہوں نے یہی کہا کہ بھائی آپ پہلے IMF سے معاملات طے کریں. UAE گئے، انہوں نے بھی کہا IMF کے معاملات طے کریں. یہاں پر میں کہوں گا کہ جو مفتاح اسماعیل کی بہت بڑی غلطی تھی. یہ مفتاح اسماعیل کو معلوم ہونا چاہیے تھا. آپ کو یاد ہے کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو وزیر اعظم نے بھی کہا تھا اور وزیر خزانہ نے بھی کہا تھا کہ ہم سعودی عرب بھی گئے، ہم UAE بھی گئے، ہم دوست ملکوں کے پاس بھی گئے، سب نے یہ کہا کہ پہلے آپ IMF سے معاملات طے کریں پھر ہم دیں گے. جب ان کو یہ بات پتا تھی تو مفتاح اسماعیل کو کوئی شاید یہ بات پتا نہیں تھی، اس نے شہباز شریف صاحب کو غلط گائیڈ کیا اور وہ ان 2 ملکوں کے پیسے گئے اور وہاں سے خالی ہاتھ واپس آ گئے. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اب 2 مہینے میں $6 ارب کے آپ کے ریزرو گر گئے. روپے کی قدر جو 177 تھی اب 194 پر آ گئی. تو معیشت تباہی کے کنارے پر آ گئی ان 2 غلطیوں کی وجہ سے. تو یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ یہ حکومت نے غلطی کی. وہاں جانے کے بجائے شاید چین سے اگر بات کرتے تو وہ اور اس کو یہ بتاتے کہ ہماری حالت خراب ہے، تو وہ واحد ملک تھا جو IMF کی جو ہے توثیق کے بغیر ہمیں پیسہ دے سکتا تھا. لیکن ایسے بھی ہمارے پاس اس وقت جو تھے اگر ذخائر نہیں ہیں، کوئی 45 دن کے کافی ہیں، لیکن میرا خیال یہ تھا کہ بہت خراب صورتحال آنے میں کم سے کم 2 مہینے لگتے، اس وقت تک یہ معاملات طے ہو سکتے تھے. تو ہم نے اپنی معیشت کو خود تباہ کیا ہے سیاست میں لا کے. اچھا، اس وقت کیا صورتحال ہے؟ مطلب آپ کو کچھ دلوں میں کوئی بہتری کی امید ہے؟ کوئی ایسے ٹف قسم کے سخت قسم کے فیصلے بھی آئیں گے؟ اور ظاہر ہے یہ پولیٹیکلی اگر کوئی ایسا فیصلہ کرتے ہیں جیسے پیٹرول کی پرائسز بڑھاتے ہیں اور بجلی یا گیس کی پرائسز بڑھاتے ہیں، IMF سے ان کا معاہدہ ہو جاتا ہے، تو پھر آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پولیٹیکلی ان کو بہت بڑا نقصان پڑے گا؟ 2 آپشن ہیں، یا تو ملک کو چلاؤ یا اپنی پالیٹکس کو بڑھاؤ. کیا کریں گے یہ؟ نہیں، 2 آپشن آپ نے کیا بتائیں؟ مطلب ایک تو یہ ہے کہ سیاسی طور پہ آپ نقصان کھائیں، لیکن ملک کو چلانا ہے تو آپ کو ٹف فیصلے کرنے پڑیں گے. تو یہ کون سا ان کی چوائس ان کے پاس کون سی ہے؟ میرے خیال سے تیسرا بھی ہے. اچھا، وہ کیا ہے سر؟ وہ تیسرا یہ ہے، بالکل میں ذمہ داری سے آپ کو بتا رہا ہوں، وہ تیسرا یہ ہے کہ عمران خان نے 2019 میں ایک ٹیکس ایمنسٹی اسکیم دی تھی. اس میں دنیا کی تاریخ میں اور پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم شرح ٹیکس پر وہ ایمنسٹی دی تھی. لیکن اس میں قانون بنا دیا تھا، اور وہ قانون یہ بنایا تھا کہ جو لوگ اس سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے ان کے ہم اثاثے ضبط کر لیں گے. عمران خان نے 1 سے زیادہ مرتبہ یہ کہا تھا کہ ان اثاثوں کی تفصیل ہمارے پاس موجود ہے،
FDR نے بھی کہا تھا اور مجھے بھی ذاتی طور پر پتا ہے بالکل کہ وہ اساس جی بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ. جو اثاثے ملک کے اندر ہیں، جو ناجائز دولت سے بنائے گئے ہیں، جس پر ٹیکس نہیں دیا گیا، جو انکم ٹیکس حکام سے چھپائے گئے ہیں، ٹیکس چوری کے ہیں، ناجائز ہیں، رشوت کے ہیں، کرپشن کے ہیں، اثاثے پاکستان کے اندر موجود ہیں، حکومت پاکستان کی دسترس میں ہیں. قانون موجود تھا. عمران خان نے یہ کہا تھا کہ ہم ان پر کریک ڈاؤن کریں گے، لیکن طاقتور طبقوں کو نوازنے کے لیے اس نے وہ کریک ڈاؤن نہیں کیا. میں نے تفصیل سے چیک کر کے یہ بتایا تھا کہ جو تفصیل حکومت کے پاس ہیں ملکی اثاثوں کی چوری کی، اور جنہوں نے ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھایا اور جو ہماری دسترس میں ہیں، اگر ان سے ٹیکس لے لیا جائے ضبط کرنے کے بجائے ملکی قانون کے مطابق تو 900 ارب روپیہ مل سکتا ہے. اگر یہ ٹیکس نہیں لے رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آئین کے خلاف کر رہے ہیں. تو حکومت کو اب یہ عمران خان نے تو نہیں کیا، اس حکومت کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اپنے سیاسی نقصان اٹھائے، IMF کے پاس جائے اور جو ہے وہ پیٹرول بڑھائے اور ملک کی معیشت کو 22 کروڑ عوام کو تکلیف میں ڈالے، یا ان لوگوں سے جن کے پاس چوری کے پیسے کے اثاثے ہیں ان سے ٹیکس لے لے. اگر یہ ان سے ٹیکس لے لیں تو 900 ارب روپیہ مل سکتا ہے. تو پھر IMF کے ساتھ جو ہے آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے. الٹیمیٹلی پیٹرول بھی آپ کو نہیں بڑھانا پڑے گا. لیکن پاکستان میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ طاقتور طبقوں کے مفاد کے خلاف کوئی فیصلہ کرتا ہے. نہ میڈیا اس پر بات کرتی ہے اور نہ جو ہے وہ کوئی اور بات کرتا ہے، نہ اکنامسٹ بات کرتے ہیں کہ جی یہ 900 ارب کیوں نہیں لے رہے. تو یہ جو اشرافیہ کی معیشت ہم نے بنائی ہے اس نے ہمیں تباہ کیا ہے. بہت شکریہ شاہد صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، اسانجی گفتگو تھی رہی ہوئی ایکنامسٹ ہیں، ملک جا وڈا معاشی ماہر ہیں شاہد حسن صدیقی صاحب. انہनि جو یہ چوڻ ہے تو کچھ حکومت وٹ آپشن ہیں وہ ٹف اور سخت ضرور ہیں، پر ان تے عمل کرنے کا سوائے ॿियो को चारो न आहे. उन्हनि चयो त टैक्स एमनेस्टी जेका स्कीम इमरान ख़ान ॾिनी हुई ऐं पोइ वरी उन ते उन नमूने सां अमल कोन थियो. जेकॾहिं उन ते अमल थिए त 900 अरब रुपया इनकम थी सघे थी असांजे मुल्क खे. पर हाणे इहे जेके फ़ैसिला आहिनि उहे करण सां जेको सियासी तौर ते इन्हनि खे मौजूदा जेका कोalition गवर्नमेंट आहे उन्हनि खे छा फ़ाइदो थींदो ऐं केतिरो उन्हनि खे सियासी तौर ते नुक़सानु थींदो, इहो करे सघनि था नथा करे सघनि, उन जे बारे में हुननि खे ज़रूरु हू फ़िक्रमंद हूंदा. ऐं उन जे बारे में लंडन में बि काफ़ी मशवरा थिया आहिनि ऐं कुझु ॾींहंनि जे अंदरि अॼु या सुभाणे में असांखे कुझु अहिड़ा फ़ैसिला थींदे नज़र ईंदा. इन्हीअ ते प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणी ते पहुचे थो. असांखे ॾींदो इजाज़त. अलाह रिकाबा.